कोरोना के वार जारी, चिन्योट में मजीद 12 मरीज रिपोर्ट। एक्टिव केसेस की तादाद 99 हो गई। टोबा में 24 घंटों के दौरान 4 अफराद में वायरस की तस्दीक। जिला भर में ज़ेरे इलाज मरीजों की तादाद 102 हो गई। फैसलाबाद के क्लॉथ मर्चेंट्स एसोसिएशन का इजलास, कपड़ा मार्केटों के रहनुमाओं की शिरकत। ताजिर कहते हैं 8 बाजारों और गिरदोनवाह में कोई भी कोरोना एसओपीज पर अमल नहीं कर रहा। ताजिर नुमाइंदों की दुकानदारों से एहतियात बरतने की अपील। कुछ महंगाई, कुछ खुद साख्ता महंगाई, अवाम की हुक्काम से छुटकारे की दुहाई। अदरक, लहसुन, मिर्च, सब्ज मसालाजात और सब्जियों के रेट से जायद वसूली। मटन और बीफ के साथ चिकन की कीमत भी आम आदमी की पहुंच से दूर होने लगी। बढ़ती महंगाई से शहरी परेशान, हुकूमत से नोटिस लेने की अपील। एक हफ्ते में दालों की फी किलो कीमत में 20 रुपए तक इजाफा। दाल चना 120 से 140, दाल माश 240 से 260, दाल मूंग 200 से 220 रुपए तक जा पहुंची। चीनी भी सरकारी रेट 83 रुपए से जायद 90 से 95 रुपए किलो में बिकने लगी। 2 वक्त की रोटी पूरी करना मुश्किल हो गया, अवाम बिलबिला उठी। मियां फरूख हबीब ने तोपों के रुख अपोजिशन की तरफ कर लिए। कब्जा ग्रुपों का साथ ना देने, ना ही कभी छांगा मांगा की सियासत की। इमरान खान ने सेनेट वोट बेचने पर 20 अराकीन को बाहर निकाला। किसी को एनआरओ नहीं मिलेगा। मनी लॉन्ड्रिंग करने वालों की पकड़ होगी। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए रेलवे की सर्किट हाउस फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहीं दुकान के आगे सामान रख लिया, कहीं गैर कानूनी पार्किंग बना ली। फैसलाबाद रीगल रोड पर भी तजावुजात की भरमार। सवारी गुजरना मुश्किल, पैदल चलना दुश्वार। खुड़ियावाला की सड़कों पर भी घंटों ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। शहरियों का हुक्काम को नोटिस लेने की अपील। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड ने अफसरान के माली इख्तियारात कम कर दिए। 10,000 अखराजात के लिए जोनल एडमिनिस्ट्रेटर या हेड ऑफिस की मंजूरी लाजिम करार। माली इख्तियारात पर महकमे को सालाना 36 लाख अखराजात बर्दाश्त करना पड़ते हैं। रेलवे आईटी सर्वर ब्रेक डाउन, मुलाजमीन पर भारी पड़ने लगा। टिकटों की मद में आमदन 2.5 करोड़ से भी गिर गई। 5 दिनों में 20 करोड़ का नुकसान। वाजिबात की अदायगी के साथ रेलवे मुलाजमीन की तनख्वाहें भी खतरे में। जराये के मुताबिक सिस्टम से तनख्वाहों, एडवांस, कर्ज और बकायाजात का डेटा जाया हो गया। गारमेंट्स और लेदर इंडस्ट्री के लिए अच्छी खबर, बरामद कुनिंदगान को रिलीफ मिलेगा। वजीर आजम को एफबीआई को इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स रिफंड्स की जल्द मंजूरी की हिदायत। ज़ेर इल्तवा और एतराजात वाले रिफंड्स केसेस पर 21 फरवरी तक काम मुकम्मल किया जाएगा। फैसलाबाद में अंजुमन ताजरान रेक्स सिटी का इजलास। एफएस पार्किंग की जानिब से दायर रिट पर इंतजामिया और एसी सिटी को मुदाखलत की अपील। सदर रेक्स सिटी चौधरी गुलाम हुसैन कहते हैं हम शरीफ ताजिर हैं, हम पर दायर होने वाली रिट बेबुनियाद। सोशल सिक्योरिटी फ्रंट डेस्क महकमे लेबर से बाहर, मजदूर तहफ्फुजात का शिकार। सैकड़ों फैक्ट्रियों से माहाना हजारों मजदूरों का कंट्रीब्यूशन जमा होता है, मगर सोशल सिक्योरिटी कार्ड नहीं मिलता। मजदूर रहनुमा लतीफ अंसारी ने हेल्प डेस्क महकमे लेबर की इमारत में बनाने का मुतालबा कर दिया। बगैर डीलरशिप और इनवाइस ज़रई अद्वियात बेचने वालों की पकड़। गला मंडी झंग में जाली अद्वियात बरामद होने पर मुलजिम पकड़ा गया। महकमा ज़राअत प्लांट प्रोटेक्शन ने अद्वियात जब्त कर लिया। एक और साल गुजर गया, चिन्योट के हालात ना बदल सके। हुकाम फैसलाबाद रोड को वन वे करने में गैर संजीदा। खस्ता हाल और टूट फूट का शिकार सड़कें खूनी शाहराहें बन गई। चिन्योट में वापदा हुकाम किसी बड़े हादसे के मुंतज़िर। मोहल्ला नूर वाला की गलियों में बिजली के लटकते तार खौफ की अलामत बन गए। इलाका मकीन खौफ व हिरास में मुब्तला। फैस को हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा किया। कोरोना के असरात, खेलों की सरगर्मियां मफलूज होने से मैदान नजरअंदाज। झंग में खेल के मैदानों की मुनासिब देखभाल ना की जा सकी। खिलाड़ियों को मुश्किलात का सामना, सहूलियात फराहम करने का मुतालबा कर दिया।
فیصل آباد کی عدالتوں میں 100% چالان جمع نہ کرائے جا سکے 4 سالوں کے دوران مقدمات کی تعداد 22,439 تک جا پہنچی۔ متعلقہ ایس ایچ اوز اور تفتیشی افسران نے غیر سنجیدگی دکھائی۔ ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر نے سٹی پولیس آفیسر کو خط لکھ دیا۔ فیصل آباد میں مقیم غیر ملکیوں کی سیکیورٹی فول پروف بنانے کے احکامات، گھروں میں اور کام کرنے کی جگہوں پر سیکیورٹی دی جائے، غیر ملکیوں کے تحفظات دور کیے جائیں۔ ایس ایس پی آپریشنز کا ٹاؤن ایس پیز، ڈی ایس پیز اور ایس ایچ اوز کو حکم نامہ جاری۔ پولیس حراست میں جسمانی ریمانڈ پر بھی ملزم پر تشدد نہیں کیا جائے گا۔ ملزمان سے تفتیش کے لیے جدید طریقہ اپنائیں۔ سی پی او فیصل آباد سہیل چودھری کے احکامات۔ تشدد کی شکایات پر ایس ایچ او، تفتیشی اور محرر کو محکمانہ کارروائی کی وارننگ۔ عدالت میں ریکارڈ پیش نہ کرنے پر فیصل آباد کے 9 ایس ایچ اوز کے خلاف کارروائی کے احکامات۔ سی پی او کو 7 دن میں رپورٹ ارسال کرنے کا حکم دے دیا۔ بلدیاتی نمائندگان کی سنی گئی۔ انتخابات رواں سال کے آخر تک کرانے کا اعلان۔ رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کی جانب سے اعلیٰ سطح کا اجلاس طلب۔ صوبائی الیکشن کمشنرز اور لوکل گورنمنٹ سیکریٹریز شرکت کریں۔ 17A کے تحت بھرتی ملازمین کی مستقلی کے لیے سنی گئی۔ پنجاب حکومت نے مستقل کرنے کے لیے ہدایات جاری کر دی۔ کانٹریکٹ کا دورانیہ بھی سروس کا حصہ ہوگا۔ پنجاب حکومت کا لاہور ہائی کورٹ کی ہدایات پر مراسلہ جاری۔ جماعت اسلامی کے زیر اہتمام لالیہ میں کشمیر کانفرنس۔ ضلعی نائب امیر جاوید اکبر سمیت سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ 5 فروری کو بھرپور ریلی نکالنے کا عزم۔ انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنا کر کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ سنی تحریک فیصل آباد کے زیر اہتمام کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے صدائے کشمیر ریلی قیادت ڈویژنل صدر سنی تحریک آصف رضا قادری نے کی۔ ریلی ضلع کونسل سے گھنٹہ گھر چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی ملک عمر فاروق کا تحصیل ہسپتال ڈچکوٹ کے ٹراما سینٹر کا دورہ۔ ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ منصوبے پر 37 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ کام 2 سال میں مکمل ہونے کی نوید سنا دی۔ فیصل آباد کے سابق میئر نون لیگی رہنما چودھری شیر علی کی تقریب۔ ایم پی اے میاں طاہر جمیل، سابق میئر عامر شیر علی، سابق اپوزیشن لیڈر شراز کاہلو سمیت دیگر کی شرکت۔ صدر انجمن تاجران اسلم بھلی، سابق بلدیاتی نمائندگان، علاقہ معززین اور کارکنوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نمبرداروں کو درپیش مسائل اور نمبرداری نظام کی بہتری کے لیے فیصل آباد میں کنونشن۔ صوبائی وزیر خیال کاسترو اور صوبہ بھر سے نمبرداروں کی شرکت۔ نمبرداروں کا صوبہ میں 12,000 خالی آسامیوں، زمینوں کی الاٹمنٹ سمیت دیگر مسائل حل کرنے کا مطالبہ۔ ایس ایس پی آپریشنز فیصل آباد محمد افضل کے پرسنل اسسٹنٹ شوکت علی ریٹائر ہو گئے۔ الوداعی تقریب میں ایس پی ایڈمن اینڈ سیکیورٹی مرزا انجم کمال کی بھی شرکت۔ خدمات کو سراہا۔ بختیار بھٹو کی شادی کی مناسبت سے فیصل آباد میں رنگا رنگ تقریب۔ پیپلز پارٹی کی سابق ایم پی اے نور النساء کی رہائش گاہ پر اہتمام کیا گیا۔ نائب صدر پنجاب ڈاکٹر زبیدہ ملک، عزیر رافیہ سٹی جنرل سیکرٹری، نائب صدر سٹی فردوس رانا اور شبانہ رزاق سمیت دیگر کی شرکت۔ ڈھولک پر گیت گا کر خوب رنگ جمایا۔ ٹھیکری والا فیصل آباد میں فری فزیو تھراپی میڈیکل کیمپ المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے اہتمام کیا گیا۔ شہری اور دیہی آبادی مستفید۔ علاج معالجے کے ساتھ ادویات بھی مفت دی گئی۔ ایگری ٹورزم کے تحت لائل پور فارمر مال فیصل آباد میں سجا پھلوں اور سبزیوں کا عالمی میلہ۔ لوگوں کی بڑی تعداد امنڈ آئی۔ پھل سبزیوں سے آگاہی لی۔ ڈائریکٹر کچن گارڈن شازیہ حسنین کی خصوصی شرکت۔ ڈائریکٹر ریسرچ ڈیولپمنٹ ڈاکٹر یاسین رندھاوا نے میلہ چھوٹے زمیندار کے لیے فائدہ مند قرار دیا۔ فیصل آباد میں
چائے نے کشمیری چائے بھی متعارف کرا دی۔ کشمیری چائے کا فری سیمپلنگ سٹال فیصل آباد کے مختلف پوائنٹس پر لگا دیا گیا۔ موسم کی مناسبت سے شہریوں کو گرما گرم چائے پلانے کا سلسلہ جاری۔ اور زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں پاکستان کینل کلب اور آرٹ آف لٹریری سوسائٹی کا ڈاگ شو۔ جرمن شیفرڈ، پٹ بل اور لیبرا ڈاگ سمیت کتوں کی مختلف اقسام شریک۔ فٹنس اور وفاداری پر مالکان کو سرٹیفکیٹس دیے جائیں گے۔